الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس إن الله يقول لكم مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر وتسألوني فلا قبل أن تدعوا فلا أجيب لكم وتسألوني فلا أعطيكم وتستنصروني فلا أنصركم أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو آج مسلمانوں کی تباہی اور بربادی ذلت اور رسوائی کا ہر طرف شور ہے اور مسلمانوں کی ترقی کے لیے نئے نئے طریقے سوچے جا رہے ہیں مگر خالق کائنات رب العالمین نے مسلمانوں کی ترقی کے لیے جو طریقہ تجویز فرمایا ہے اس سے آج کا مسلمان غافل اور بے فکر ہے۔ قرآن کریم کی جو آیت کریمہ ابھی میں نے آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی ہے اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ولا تہینو، اے میرے بندو تم سستی نہ کرو، ولا تحزنو، اور اے میرے بندو تم غم نہ کرو، وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، تم ہی غالب ہو، تم ہی جیتے ہوئے ہو، تم ہی کامیاب ہو، اِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ، اگر تم پکے مومن ہو اور سچے مومن ہو، یعنی اگر اللہ کے احکام پر ثابت قدم رہے تو اللہ رب العالمین تم کو غالب اور سربلند فرمائیں گے انشاءاللہ۔ قرآن کریم کی اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے جو وعدہ فرمایا ہے کہ میرے بندو اگر تم سچے مومن رہے تو تم ہی غالب ہو، یہ وعدہ آج بھی پورا ہو سکتا ہے بشرطے کہ ہم سچے اور پکے مومن بن جائیں۔ سچا اور پکا مومن وہ ہے جو حقوق اللہ میں کوتاہی نہ کرے، حقوق العباد کا پورا خیال رکھے، خلاف شرع باتوں سے بچے، مکارم اخلاق یعنی اچھے اخلاق سے اپنے آپ کو آراستہ کرے۔ آج بہت سے مسلمان تو ایسے بھی ہیں جو نماز روزے سے غافل ہیں، اور جو نماز روزے کا اہتمام کرتے ہیں وہ بندوں کے حقوق کو ادا نہیں کرتے، خلاف شرع باتوں سے بالکل یا اجتناب نہیں کرتے، مکارم اخلاق سے اپنے آپ کو آراستہ نہیں کرتے۔ جب تک مسلمان ارکان اسلام کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ خلاف شرع باتوں سے پرہیز نہیں کریں گے، حقوق اللہ اور حقوق العباد کا پورا خیال نہیں کریں گے، اچھے اخلاق سے اپنے آپ کو آراستہ نہیں کریں گے، تب تک وہ پکے مومن اور پکے مسلمان نہیں ہو سکتے۔ لہذا
جن حضرات کو اللہ رب العالمین نے یہ توفیق عطا فرمائی ہے کہ وہ نماز کی پابندی کرتے ہیں، وہ روزوں کی پابندی کرتے ہیں، تو ان حضرات کو چاہیے کہ اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں اسلامی تعلیمات پر عمل کریں، اور اپنے بھائیوں، اپنے بہنوں، اپنے رشتہ داروں اور تمام بھائیوں کو اس کی گفتار سے نہیں بلکہ کردار سے دعوت دے، بات چیت سے نہیں بلکہ عمل کر کے بتلائے کہ اللہ کے رسول کی زندگی کا طریقہ یہ ہے. اگر اس کام کے لیے مسلمان نے یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر، اچھی باتوں کا حکم کرنا، بری باتوں سے روکنے کے لیے مسلمانوں نے کوششیں کی، مسلمانوں نے ہمت کی اور ایک نیک صالح معاشرے کو جنم دیا، انشاءاللہ نصرت خداوندی اللہ کی مدد مسلمانوں کا خود بڑھ کر استقبال کرے گی انشاءاللہ، اور دشمنوں کے مقابلے میں مسلمانوں کے قدم کو جمع دے گی انشاءاللہ. قرآن کریم میں فرمایا، کیا فرمایا؟ اللہ فرماتے یا ایھا الذین آمنوا ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم. اللہ فرماتے ایمان والو، اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہاری مدد کرے گا اور تمہارے قدموں کو دشمنوں کے مقابلے میں جمع دے گا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں تشریف لے آئے، آپ کے چہرے پر کوئی خاص اثر تھا. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں سمجھ گئی کہ کوئی اہم بات پیش آئی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے بات نہیں کی، حضور نے کسی سے کلام نہیں کیا، وضو فرمایا اور وضو اگر حضور فوراً مسجد میں تشریف لے گئے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں مسجد کے دیوار سے کان لگا کر سننے لگی کہ حضور کیا فرما رہے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف لے گئے. حضرت عائشہ فرماتی ہے حضور نے اللہ کی تعریف بیان کی. اللہ کی تعریف بیان کرنے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یا ایھا الناس، اے لوگو، ان اللہ یقول لکم، اللہ رب العالمین تمہارے فائدے کے لیے فرما رہے ہیں، تمہارے نفع کے لیے فرما رہے ہیں، مرو بالمعروف، اچھی باتوں کا حکم کرو، ونہو عن المنکر، اور بری باتوں سے روکو. قبل ان تدعو فلا اجیب لکم، اس وقت کے آنے سے پہلے جس وقت تم مجھ سے دعائیں مانگو اور میں تمہاری دعائیں قبول نہ کروں. وتسألونی فلا اعطیکم، اور تم مجھ سے سوال کرو اور میں تمہارا سوال پورا نہ کروں. وتستنصرونی فلا انصرکم، اور تم مجھ سے مدد مانگو اور میں تمہاری مدد نہ کروں. آج میرے پیارے دوستو، مسلمان نہ تعداد کے اعتبار سے کم ہے، نہ مال و دولت کے اعتبار سے کمزور ہے، اس کے باوجود مسلمان ذلت اور رسوائی سے دوچار ہے. اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ آج کا مسلمان سب کچھ ہے لیکن کامل مسلمان نہیں ہے. آج کا مسلمان اکثر کمانے میں، کھانے پینے میں اور کاروبار میں ایسا مگن ہے کہ اس کو نماز، جمعہ کی نماز اور عیدین کی نماز کے علاوہ کوئی پرواہ نہیں ہے. جی میں آیا نماز پڑھ لی، جی میں آیا روزے رکھ لیے، جی میں آیا نماز چھوڑ دی، جی میں آیا روزے چھوڑ دیے. اور بہت سے خوش نصیب حضرات ایسے جن کو اللہ رب العالمین نے نماز کی توفیق عطا فرمائی ہے، وہ پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کرتے ہیں، روزوں کا اہتمام کرتے ہیں، لیکن ان میں سے بہت سے حضرات ایسے جن کے نہ معاملات صحیح ہیں، نہ اخلاق درست ہیں، بلکہ گویا ان کے نزدیک دن صرف عبادت کا نام ہے، باہمی معاملات اور لین دین کا دن سے کوئی تعلق نہیں. آج اگر مسلمان باعزت زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ وہ اللہ سے اپنے تعلق قائم کرے اور مضبوط کرے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ من اراد عزا بلا عشیرہ، جو شخص عزت چاہتا ہو لیکن خاندانی نہ ہو، وغنا بلا مال، اور جو شخص غنی بننا چاہتا ہو لیکن اس کے پاس مال نہ ہو، وہ ہی بطن بلا سلطان، اور جو شخص لوگوں میں اپنا رعب چاہتا ہو، لوگوں میں اپنا دباؤ چاہتا ہو لیکن اس کے پاس کوئی طاقت نہ ہو، وہ وضاحتن بلا اخوان، اور جو شخص اپنی سوسائٹی میں، اپنے سماج میں، اپنے بھائیوں میں اپنا ایک مقام چاہتا ہو، اپنا ایک ویلیو چاہتا ہو لیکن اس کو کوئی سپورٹ نہ ہو، تو وہ کیا کرے. آج ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ لوگ مجھے عزت کی نگاہوں سے دیکھے، کوئی لوگ مجھے ذلیل نہ کرے. ہر انسان کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ میرے پاس مال بھی ہونا چاہیے، میری عزت بھی ہونی چاہیے، لوگوں میں میرا رعب بھی ہونا چاہیے،
خاندان میں، سماج میں، سوسائٹی میں میرا ایک مقام بھی ہونا چاہیے۔ حضرت علی فرماتے ہیں اسے کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف ایک کام کر لے، ایک کام کرنا ہے، فل یخرج من ذل معصیت اللہ تعالی الى عز طاعت اللہ تعالی۔ اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کی نافرمانی کی ذلت والے راستے کو چھوڑ کر اللہ کی اطاعت کی عزت والا راستہ اختیار کر لے۔ اگر مسلمان باعث زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو یہی راستہ ہے، اللہ کے حکم کے مطابق زندگی گزارے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارے، یعنی حقوق و عباد کا پورا خیال رکھے، حقوق اللہ میں کوتاہی نہ کرے، مکارم اخلاق سے اپنے آپ کو آراستہ کرے، خلاف شرع باتوں سے پرہیز کرے، اور یہ ساری باتوں کی آپس میں ایک دوسرے کو تلقین کرتے رہے، اور دین پر عمل کرنے میں اور دین کی دعوت دینے میں، لوگوں تک دین کی دعوت کو پہنچانے میں جو تکلیفیں اٹھانی پڑے، جو مشقتیں اٹھانی پڑے، اس کو برداشت کرے، انشاءاللہ آج بھی وہی کامیابی نصیب ہوگی جو صحابہ کرام کو اور قرون اولا کے مسلمانوں کو نصیب ہوئی تھی، آج بھی وہی عزت نصیب ہوگی جو صحابہ کرام کو اور قرون اولا کے مسلمانوں کو نصیب ہوئی تھی۔ آج مسلمانوں کی ترقی کے نئے نئے طریقے کی سوچ، آج مسلمان اپنی ترقی کے نئے نئے طریقے سوچے بغیر اور نئے نئے طریقے ایجاد کیے بغیر، کاش وہ اللہ کے حکم کے مطابق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو بنا لیتا تو آج بھی مسلمان کو وہ شان و شوکت حاصل تھی جو قرون، جو صحابہ کرام اور قرون اولا کے مسلمانوں کو حاصل ہوئی ہے۔ حضرت اقدس مولانا محمد الیاس صاحب نور اللہ المرقدہ نے جب دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا تو حضرت اقدس کے دل میں اس وقت ایک خیال آیا، یہ بات بڑی توجہ سے سننا، حضرت کی بہت پیاری بات ہے۔ حضرت اقدس کے دل میں خیال آیا کہ یہ اصل مبارک کام تو عربوں کا ہے۔ یہ خیال کر کر حضرت نے علماء کرام، 30 علماء کرام کی ایک جماعت بنائی اور آپ اس جماعت کو لے کر حجاز مقدس پہنچ گئے۔ اس میں حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ، حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ حضرات موجود تھے۔ وہ حضرت نے بہت کوشش کی کہ اس مبارک کام کی جڑ نئے سرے سے یہاں حجاز مقدس وغیرہ میں بھی لگ جائے۔ وہاں حضرت اقدس نے اس موقع پر حنفی، شافی، مالکی، حنبلی وغیرہ تمام کے تمام علماء کو کسی مدرسے میں جمع کیا اور وہاں حضرت نے علماء کے درمیان میں خطاب شروع فرمایا۔ دوران خطاب حضرت اقدس نے علماء سے سوال کیا کہ میرا آپ لوگوں سے ایک سوال ہے اور یہ سوال کا جواب میں آپ لوگوں سے پوچھنا چاہتا ہوں اور یہی سوال کرنے کے لیے میں نے آپ لوگوں کو یہاں جمع کیا ہے۔ اس وقت حضرت اقدس نے ایک سوال کیا، سوال یہ کیا کہ بتاؤ آج پوری دنیا میں مسلمان ذلیل کیوں ہو رہا ہے، آج پوری دنیا میں مسلمان رسوا کیوں ہو رہا ہے، آج پوری دنیا میں مسلمان تباہ و برباد کیوں ہو رہا ہے، آپ حضرات کے نزدیک اس کا جواب کیا ہے؟ حضرت پوچھ رہے ہیں اپنے مجمع سے کہ آپ حضرات کے نزدیک اس کا جواب کیا ہے؟ تو ان میں سے ایک عالم صاحب کھڑے ہو گئے، کہا کہ حضرت اس کی وجہ یہ کہ آج مسلمانوں کے پاس علم کی کمی ہے۔ حضرت نے فرمایا کون سا علم مراد ہے، علم دین مراد ہے یا علم دنیا مراد ہے؟ وہ عالم صاحب کہنے لگے حضرت علم دنیا تو سب کے پاس ہے، علم دین کی کمی ہے۔ حضرت نے فرمایا تم علم دین کی کمی بتلاتے ہو، خدا کی قسم بتلاؤ صحابہ کرام زیادہ سے زیادہ کتنے تھے؟ وہ عالم صاحب کہنے لگے صحابہ کرام زیادہ سے زیادہ 1.5 لاکھ، اس سے زیادہ تو نہیں تھے۔ حضرت نے فرمایا صحابہ کرام میں حافظ کتنے تھے؟ عالم صاحب کہنے لگے بہت کم۔ حضرت نے فرمایا کہ آج اگر اس دنیا میں حفاظ کرام کی تعداد کو جوڑ دیا جائے تو 10 لاکھ سے کم نہیں ہوں گے۔ پھر حضرت نے سوال کیا بتاؤ صحابہ کرام کے زمانے میں بخاری مسلم کے حافظ کتنے تھے؟ وہ عالم صاحب کہنے لگے کوئی نہیں۔ حضرت نے فرمایا کہ آج بخاری یہ سیاہ ستہ کے پڑھانے والے مسلمانوں میں سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہے، تو بتاؤ آج علم زیادہ ہے یا صحابہ کرام کے زمانے میں زیادہ تھا؟ وہ عالم صاحب کہنے لگے آج علم زیادہ ہے۔ حضرت نے فرمایا اگر علم سبب ہوتا، مسلمانوں کی ذلت اور مسلمانوں کی رسوائی کا سبب علم کی کمی ہوتی تو آج کا مسلمان تو صحابہ کرام کے زمانے سے زیادہ علم رکھتا ہے۔ آج آپ علماء کی تعداد کو دیکھو سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہے، قرآن کریم کے پڑھنے پڑھانے والے سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہے، حفاظ کرام سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہے، علماء کرام سینکڑوں کی تعداد میں موجود ہے۔ اگر علم کی کمی ہوتی تو آج مسلمان ذلیل نہ ہوتا۔
آج مسلمان رسوا نہ ہوتا تو ایک عالم صاحب مجمع سے کھڑے ہو گئے، حضرت مال کی کمی ہے، مجمع پورا حضرت کا تھا حجاز مقدس کا، حضرت نے فرمایا آپ نے تو پہلے والے سے بھی بڑی عجیب بات بتائی، آپ نے تو پہلے والے سے بڑی عجیب بات بتائی، بتلاؤ صحابہ کرام کے پاس کتنا مال تھا؟ صحابہ کرام کے پاس تو اتنا مال نہ تھا کہ وہ دو وقت کا کھانا کھا سکے، اور صحابہ کرام کے پاس تو اتنا مال نہ تھا کہ وہ اپنے پورے بدن کو کپڑے سے ڈھانپ سکے، حضرت نے فرمایا صحابہ کرام کے پاس اتنا مال نہیں تھا جتنا آج کے مسلمان کے پاس مال ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں صحابہ کرام کے پاس ایسا مال آج تک نہیں آیا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لے جانے کے بعد جب حکومتیں ملی، خزانے آئے، اس وقت مال ملا۔ تو پھر پوچھا عالم صاحب، کہنے لگے علماء کا مجمع تھا، حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت پھر سبب بتلا دیجئے، مسلمان ذلیل اور رسوا کیوں ہو رہا ہے؟ حضرت اقدس نے فرمایا وہ سوال کا جواب تو میں آپ لوگوں سے پوچھنے آیا ہوں، وہ سوال کا جواب تو مجھے آپ لوگوں سے پوچھنا ہے، وجہ تو مجھے آپ لوگوں سے پوچھنی ہے۔ تو ایک عالم صاحب کھڑے ہو گئے، کہا کہ حضرت آج تنظیم کی کمی ہے، یعنی کمیٹی نہیں ہے، آج مسلمانوں کا کوئی امیر نہیں ہے، آج مسلمانوں کا کوئی پیشوا نہیں ہے۔ حضرت نے فرمایا یہ کیسی باتیں کرتے ہو، کون کہتا ہے نظم نہیں ہے، کون کہتا ہے تنظیم نہیں ہے؟ ارے آج مسلمانوں کی تعداد مل کر لاکھوں تک موجود ہے، ان کا رئیس موجود ہے، ان کا امیر موجود ہے، جبکہ صحابہ کرام تو 200,000 بھی نہیں تھے۔ اگر 200,000 والے صحابہ کرام مل کر کامیاب ہو سکتے تھے تو آج 2,000,000 مسلمان مل کر کامیاب کیوں نہیں ہو سکتے؟ یاد رکھنا حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا یہ بیان آج سے تقریباً 85 سال پہلے کا ہے، آج سے تقریباً، میں نے سنی سنائی بات میں نہیں بنا رہا، میں خود پڑھ کے آیا ہوں، حضرت کی بات میں پڑھ کے آیا ہوں، حضرت کا بیان آج سے تقریباً، اس وقت حضرت نے 2,000,000 کی تعداد بتلائی ہوگی۔ اب علماء کا مجمع لمبا چوڑا مجمع ہے، کہہ رہے علماء کہ حضرت مولانا الیاس صاحب آپ خود ہی بتلا دیجئے کہ آج کا مسلمان ذلیل کیوں ہو رہا ہے، آج کا مسلمان رسوا کیوں ہو رہا ہے، اس کی وجہ کیا ہے، آج مسلمانوں کے اندر اتنی تباہی بربادی آ گئی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جس عالم نے جو بات کہی تھی اس کا جواب دے دیا۔ پھر حضرت نے فرمایا، علماء کا مجمع تھا، فرمایا گستاخی معاف کر دینا، گستاخی معاف کر دینا، میں آپ لوگوں کو اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے آپ لوگوں سے یہ سوال اس لیے کیا کہ میرے ذہن میں ایک سبب ہے، اور میں نے آپ لوگوں سے اس لیے پوچھا کہ دیگر اسباب کا یعنی دوسرے سبب کا پتہ چل جائے، لیکن آپ لوگوں نے جو سبب بتلائے اس سبب پر تو غور کر لیا کہ یہ سبب تو نہیں ہو سکتا، مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کا سبب علم نہیں ہو سکتا، مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کا سبب مال نہیں ہو سکتا، مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کا سبب تنظیم کا نہ ہونا نہیں ہو سکتا۔ اس وقت حضرت اقدس نے فرمایا کہ میرے ذہن میں اور میرے دماغ میں ایک سبب ہے کہ آج مسلمانوں کے پاس ساری چیزوں کی کمی نہیں ہے، کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو مسلمان کے پاس نہ ہو، لیکن ایک چیز کی کمی ہے جس کی وجہ سے آج کا مسلمان ذلت اور رسوائی میں زندگی گزارتا ہے، وہ ہے ایمان اور یقین کی کمزوری ہے، وہ ہے ایمان اور یقین کی کمزوری۔ حضرت اقدس سے جب علماء کے مجمع میں یہ بات فرمائی، حضرت اقدس کے علماء کا مجمع دھاڑے مار مار کر، چیخے مار مار کر رونے لگا کہ حضرت مولانا الیاس صاحب آپ نے بالکل سچ فرمایا، آپ نے بالکل سچ فرمایا، آج ہمارے پاس علم بھی زیادہ ہے، آج ہمارے پاس مال بھی ہے، ہمارے پاس ایمان اور یقین کی کمزوری ہے جس کی وجہ سے ہم حق بات بیان نہیں کرتے، ہمارے سامنے بے دینی پھیل رہی ہے، ہمارے سامنے معاشرے میں بگاڑ ہو رہا ہے، اس کے باوجود ہم کچھ بول نہیں رہے ہیں۔ حضرت اقدس نے پھر اس سبب کی مزید وضاحت فرمائی ہے کہ اگر آج ہم لوگوں کا ایمان اللہ پر آ جائے اور اس کے ساتھ صفات ایمانیہ زندہ ہو جائے، امیدیں صرف خدا پر رہے، بھروسہ اور آسرا صرف خدا ہی پر آ جائے، شوق صرف خدا کا رہے، ڈر صرف خدا کا رہے، اور آج ہم اگر اسی ایمانی صفات کو زندہ کرنے کے لیے ایمانی صفات کی جڑیں لگا کر اسی ایمانی صفات کو زندہ کرے اور ان تمام صفات کو زندگی کے تمام شعبوں میں اپنا لے، تو آج بھی اللہ ہمیں کامیاب کرے گا جیسے صحابہ کرام کو کامیاب کیا تھا، آج بھی اللہ ہمیں ایسا کامیاب کرے گا جیسے صحابہ کرام کو کامیاب کیا تھا، آج بھی اللہ ایسی عزتیں دے گا جیسے صحابہ کرام کو عزت ملی تھی۔
پھر حضرت اقدس نے فرمایا، سارا علماء کا مجمع تھا، رو رہا تھا، حضرت آپ نے بالکل سچ فرمایا، اس کے علاوہ اور کوئی سبب نہیں ہو سکتا، اس کے علاوہ اور کوئی وجہ نہیں ہو سکتی۔ حضرت نے فرمایا واقعی یہی سبب ہے، اس لیے کہ صحابہ کرام کے پاس نہ علم اتنا زیادہ نہیں تھا لیکن ان کا ایمان مکمل تھا۔ چاہے صحابہ کرام ایک سورت کا علم رکھتے ہو یا پورے قرآن کریم کا علم رکھتے ہو، چاہے تھوڑا علم رکھتے ہو چاہے زیادہ علم رکھتے ہو، لیکن ان کا ایمان مکمل اور پورا تھا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اللہ کے راستے میں نکلے ہیں، کتابوں میں لکھا، آج بھی میرے دوستوں پڑھ کر دیکھو کتابیں، کتابوں میں لکھا 30,000 کا مجمع یا اس سے کم کا مجمع تھا۔ دریا ہے سامنے، دریا دجلہ کو پار کرنا ہے، حضرت سعد بن ابی وقاص نے اعلان کر دیا، بتاؤ سب سے پہلے دریا میں کون کودے گا؟ میں آپ ہوتے تو پیچھے ہٹتے، بھائی سب سے پہلے کون اپنی جان کو خطرے میں ڈالے گا؟ چونکہ ہمارا ایمان بالکل مردہ ہو چکا ہے، یوں کہو تب بھی غلط نہیں ہے۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کا یہ اعلان کرنا تھا، 30,000 یا کم کا لشکر تھا، تمام کے تمام باتیں کرتے کرتے آپس میں کود پڑے، اور دریا کی کیفیت کیا بیان کی گئی حدیثوں میں کہ دریا کی کیفیت ایسی ہے جیسے خشکی والی زمین ہو، یا اتنا تھوڑا سا پانی جسے صرف ان کے پاؤں کے تلوں یا گھوڑے کا جو کھرو ہوتے اتنا ہی بھیگا تھا۔ بتاؤ یہ علم کی طاقت سے گئے تھے یا ایمان کی طاقت سے گئے تھے؟ ارے بولو یہ علم کی طاقت سے گئے تھے یا ایمان کی طاقت سے گئے تھے؟ یہ مال کی طاقت سے گئے تھے یا ایمان کی طاقت سے گئے تھے؟ یہ علم کی طاقت نہیں لے جا سکتی، چاہے کوئی کتنا بھی بڑا عالم کیوں نہ ہو، محقق کیوں نہ ہو، لیکن جب تک اس کے پاس یقین نہیں ہے کامیابی نہیں ہے۔ کتنا بھی بڑا مالدار کیوں نہ ہو، اس کے پاس یقین کی کمی ہے کامیاب نہیں ہے۔ صحابہ کرام علم کم رکھتے تھے، مال ان کے پاس نہیں تھا، لیکن ہر صحابی کا ایمان بڑا مضبوط اور قوی تھا۔ پھر حضرت اقدس مولانا محمد الیاس صاحب نور اللہ المرقدہ نے ایک سوال کیا، علماء کے مجمع سے سوال کیا کہ بتلاؤ اگر آج اسی ایمان کو زندہ کرنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ حضرت نے فرمایا آج کسی اور تیری دنیا کی شکلوں کے بننے اور نہ بننے کا نہیں ہے، تمہاری کوٹھی کے بننے اور نہ بننے کا کوئی نہیں ہے، آج اہم مسئلہ اس کا ہے کہ یہ ایمانی قوت اور یہ ایمانی طاقت واپس کیسے پیدا ہوگی۔ سارا کا سارا علماء کا مجمع تھا، کہنے لگا حضرت اب تو قیامت کا دور آ گیا، اب تو قرب قیامت ہے، اب تو یہ ایمانی طاقت پیدا نہیں ہو سکتی، اب تو قیامت آئے گی اور ہمیں ختم کر دے گی۔ حضرت نے قرآن کریم کی آیت کریمہ پڑھ کر سنائی اور کہا کہ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ فرماتے رحمت سے نہ امید نہ ہو جاؤ، آج بھی وہی ایمانی صفات زندہ ہو سکتی ہے جو صحابہ کرام کے زمانے میں ہوئی تھی، آج بھی اللہ وہی ایمانی صفات زندہ کر سکتا ہے جو صحابہ کرام کے زمانے میں ہوئی تھی۔ علماء کا مجمع تھا، پوچھا حضرت کیسے؟ حضرت نے فرمایا وہ دعوت اللہ کے ذریعے سے ہو، وہ دعوت اللہ لا الہ الا اللہ کی دعوت سے ہوگی۔ تو ایک عالم صاحب کھڑے ہو گئے، کہا کہ حضرت دعوت اللہ تو مشرکین کو دی جاتی ہے، دعوت اللہ تو کفار کو دی جاتی ہے۔ حضرت اس موقع پر رو پڑے اور حضرت نے روتے روتے فرمایا واقعی دن آپ کی بات بالکل سچی ہے کہ دعوت اللہ کا زیادہ مستحق تو کافر اور مشرک ہے، اس لیے کہ وہ تو پہلے سے ایمان نہیں رکھتا، اس لیے اس کو دعوت دی جاتی ہے، لیکن آج ہم مسلمان ہیں، ہمارا ایمان لا ایمان ہو چکا ہے، ہمارا اسلام لا اسلام ہو چکا ہے، ہمارا دین لا دین ہو چکا ہے، آج ہم لاکھ مسلمان ہونے کا دعویٰ کریں لیکن ہم اندر سے مسلمان نہیں ہیں۔ اسی لیے میرے پیارے دوستوں میں کہتا ہوں اگر آج کے دور میں ایمان قبول کرنا تھا ابو جہل کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا، تھا مشکل؟ ابو لہب کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا، ابو طالب کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا، ایمان بھی رکھتے جھوٹ بھی بولتے، ایمان بھی رکھتے کاروبار میں جھوٹ، ایمان بھی رکھتے نمازوں کی چھٹی، ایمان بھی رکھتے روزوں کی چھٹی، لیکن ان کفار مشرکین کو اس بات کا یقین تھا کہ اگر ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کلمے کو پڑھ لیا اپنی مرضی پیچھے ہوگی رب کی مرضی آگے ہوگی۔ حضرت اقدس مولانا محمد الیاس صاحب نور اللہ المرقدہ نے فرمایا کہ جو دعوت غیر کو ایماندار بنا سکتی ہے، غیر کو اتنی بڑی جنت دلوا سکتی ہے، تو وہ دعوت مسلمانوں کو کیسے ایماندار نہیں بنائے گی؟ صرف فرق اتنا ہے کہ ہم غیر مسلم کو غیر سمجھ کر دعوت دیتے ہیں، مسلمانوں کو اپنا سمجھ کر دعوت دیتے ہیں۔ حضرت اقدس کے اس بات سے کیا معلوم ہوا
کہ آج ذلت اور رسوائی کا سبب امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا چھوڑ دینا ہے. یہ سبب ہے میرے دوستو. حدیث کی کتابیں اٹھا کر دیکھو, ایسے حدیث میں علم کے فضائل بھی بڑے ہیں, حدیث میں جہاد کے فضائل بھی بڑے ہیں, حدیث میں ساری چیزوں کے فضائل بڑے ہیں, لیکن امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے فضائل بڑے ہیں اور چھوڑنے پر وعیدیں بھی بڑی ہیں. آج میرے پیارے دوستو, ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جتنا جد و جہد کر لیا, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے صحابہ کرام جتنا جد و جہد کر لیا. ارے صحابہ کرام کی قربانی کے بارے میں تو ہم سوچ تک نہیں سکتے. کرنا تو دور کی بات, آج ہم 4 مہینہ دے چلا دے اس میں ہمیں اتنی تکلیفیں نہیں برداشت کرنی پڑتی. مجھے معلوم ہے, آپ کہو گے تو نے کہاں لگائے, مجھے معلوم ہے اتنی تکلیفیں چاہے کیسی بھی بندر بستی میں بھیج دو, اتنی تکلیفیں برداشت نہیں کرنی پڑتی جتنی صحابہ کرام نے تکلیفیں برداشت کی ہے. اور صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ساتھ دیا ہے, اس زمانے میں جو تکلیفیں برداشت کی ہے, آج تو بڑی بڑی سہولتیں مہیا ہو گئی ہیں. اس لیے ہم یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ ہم نے صحابہ کرام جتنا جد و جہد کر لیا, لیکن یہ دعویٰ ضرور کر سکتے ہیں کہ ہم نے صحابہ کرام کے طریقے پر عمل کیا ہے, ان کے نقل کی ہے. حقیقت تو نہیں بنا سکے, ان کی نقل کی ہے, اور نقل پر اللہ معاف کر دیتا ہے. ایک آخری بات بتا کے بات ختم, نقل پر اللہ معاف کر دیتا ہے. نقل کر لو صحابہ کرام کی, حقیقت نہ بنا سکے صحابہ کرام کی نقل کرو, اللہ معاف کر دے گا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے امام گزرے ہیں جن کو حجت الاسلام کا لقب ملا ہے, اور انہوں نے اپنی کتاب احیاء العلوم میں لکھا کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کو دعوت دیتے تھے. اس لیے میرے پیارے دوستو, یہاں ایک بات یاد رکھنا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بات یاد آئی تو میں بتاتا ہوں. جب انسان اللہ کے راستے میں نکلے, دعوت کی محنت کرے اور اپنا مشن دعوت کو بنا لے, تو اس کو نرم مزاج بننا پڑے گا, برداشت کرنے والا مزاج بنانا پڑے گا. چاہے کوئی کتنی بھی گالیاں دے دے, کوئی کتنا بھی برا کہہ دے, کوئی کتنی بھی برائی کر لے, ہمارا کیا فرق پڑتا ہے؟ اللہ کے رسول کی مخالفت لوگوں نے نہیں کی تھی؟ ارے بہت سے لوگوں نے کی تھی. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ابھی نبی نہیں بنائے گئے, اس سے پہلے بکریاں چراتے تھے. اب بکریاں چرانا کئی انبیاء کرام کی سنت تھی, اور آپ نے یہ بات پڑھی ہوگی, سنی ہوگی کہ صحابہ کرام میں جلالی مزاج حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا, سختی والا مزاج, اور انبیاء کرام میں سختی والا مزاج حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا تھا. اب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بکریوں کے ریوڑ کو, لمبے چوڑے بکریوں کے ریوڑ کو لے کر جاتے. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ ایک بکری کا چھوٹا سا بچہ تھا, وہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے ریوڑ میں سے الگ بھاگنے لگا. اب پوری قوم دیکھ رہی ہے, حضرت موسیٰ بڑے جلالی آدمی ہیں, بڑے غصے والے آدمی ہیں, معلوم نہیں اس بکری کے بچے کے 2 ٹکڑے کر کے پھینکیں, 2 ٹکڑے کر دیں گے اس بچے کے. اس لیے کہ بڑا جلال تھا, حضرت موسیٰ اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, وہ بکری کا بچہ بھاگ رہا, حضرت موسیٰ بھاگ رہے ہیں. آخر میں جب بکری کے بچے کو ہاتھ میں پکڑ لیا, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس بچے کو سینے سے لگایا اور کہا کہ اے چھوٹی سی مخلوق, کم سے کم تو نے مجھ پر رحم نہ کیا, اپنے آپ پر تو رحم کر لیا ہوتا. کم سے کم تو نے مجھ پر رحم نہ کیا, اپنے آپ پر تو رحم کر لیا ہوتا. اتنی بات کہی کہ غیب سے آواز آ گئی, موسیٰ تم نے میری ایک چھوٹی سی مخلوق پر رحم کر لیا, آج میں نے تمہارے دل کو نبوت کے لیے پسند کر لیا ہے, آج میں نے تمہارے دل کو نبی بنانے کے لیے پسند کر لیا ہے. تو میرے پیارے دوستو, اگر جو انسان کسی چھوٹی سی مخلوق پر رحم کر لیتا ہے, اللہ اس کو نبی بنا دیتا ہے. اگر ہم انسانوں کی کوتاہیوں کو معاف کر دیں گے, انسانوں پر رحم کریں گے, اللہ ولی بنائے گا اور حقیقی معنی میں سچا دائی بنائے گا انشاءاللہ. بات میں کیا کر رہا تھا, موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم میں دعوت دے رہے ہیں. فرعون اتنی مخالفت پر اترا تھا کہ کہتا تھا انا ربکم الاعلا, میں سب سے اعلیٰ رب ہوں, میں سب سے اعلیٰ رب ہوں. لیکن جب اللہ کا عذاب آیا, فرعون ڈوبا نا. فرعون آپ نے سنا ہوگا نا, فرعون کی حالت ہوئی, پورا لشکر ڈوبا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کے لیے فرعون نے ایک مسخرے کو تیار کیا کہ جہاں حضرت موسیٰ دعوت دے وہاں اسی کو چلے جانے کا, صرف حضرت موسیٰ کی نقل کرو, حضرت موسیٰ بیٹھے تو اس کو بیٹھنے کا, حضرت موسیٰ جو لباس پہنے وہ لباس اس کو پہننے کا, جب حضرت موسیٰ باہر جاوے اس کو بھی باہر جانے کا. نقل کر رہا ہے, صرف نقل کر رہا ہے, حضرت موسیٰ کی تابع داری نہیں کر رہا, صرف نقل کر رہا ہے. جب اللہ کا عذاب آیا اور سب بنی اسرائیل کو ختم کیا, ڈبویا گیا, اس وقت دیکھا کہ وہ نقل کرنے والا مسخرہ تھا, جوکر, وہ بچ گیا. حضرت موسیٰ اللہ سے کہہ رہے, اللہ یہ تو میری نقل کر رہا تھا, یہ تو میری مذاق اڑا رہا تھا, یہ تو مجھے ذلیل کر رہا تھا, اور تو نے اس کو بچا لیا. اللہ نے فرمایا, موسیٰ اس نے تمہاری نقل کی ہے,
اور جو نبی کریم جو نبی کی نقل کرتا ہے میں اس کو معاف کر دیتا ہوں، جو نبی کی نقل کرتا ہے میں اس کو معاف کر دیتا ہوں، اللہ نے معاف کر دیا۔ تو میرے پیارے دوستو، اگر حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی حضرت موسیٰ کی نقل کر لیتا ہے اللہ اس کو معاف کر دیتا ہے، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نقل کریں گے اللہ ہمیں معاف نہیں کرے گا؟ ارے بولو، مغفرت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ تو آج ذلت اور رسوائی کا سبب مسلمانوں کی یہ ہے کہ ہم نے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کو چھوڑ دیا ہے۔ اور میرے پیارے دوستو، ایک بات یہ سنو، امر بالمعروف، اچھی باتوں کا حکم کرنا، سب سے پہلے گھر میں بری باتوں سے روکنا کب کرے گا؟ جب آدمی کے پاس خود بھلائی ہوگی، خود اچھے کام کرتا ہوگا، خود اچھی، مطلب یہ نہیں ہے کہ جو اچھے کام نہیں کرتا وہ دعوت نہ دے، دعوت تو ہر ایک کو دینی ہے، لیکن اس کام کی ہمیں کوشش کرنی ہے۔ اچھی باتوں کو سیکھنے کے لیے اللہ کے راستے میں جتنا بھی وقت ہمارا ہو سکے نکالے، اپنے آپ کو نکالے۔ میرے پیارے دوستو، کوئی اتنا سارا مجاہدہ نہیں ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اٹھا کر دیکھو، آپ نے خود سنا ہوگا کہ کیسی کیسی دعوت کی محنت کی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ پوچھ لیا تھا کہ اللہ کے رسول، آپ کی زندگی کا، آپ کی ہر صبح اور شام بڑی تکلیف والی تھی، لیکن آپ کی زندگی کا سب سے بڑا تکلیف والا دین کون سا تھا؟ اللہ کے رسول رو پڑے، اللہ کے رسول رو پڑے۔ حضرت عائشہ گھبرا گئی کہ اللہ کے رسول کو میں نے تکلیف پہنچا دی۔ حضرت عائشہ نے اللہ کے رسول کے پاؤں پکڑ لیے، فرمایا میرے محبوب، مجھے معاف کر دینا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ ناراض ہو جائیں گے، میں آپ کے غم کو تازہ کرنا نہیں چاہتی تھی، صرف پوچھنا چاہتی تھی، اس وجہ سے میں نے آپ کو پوچھا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، میری عائشہ، میں اس لیے نہیں روتا ہوں کہ تو نے مجھ سے یہ سوال کر لیا ہے، میں روتا اس لیے ہوں کہ کہیں یہ بات تیرے سامنے بیان کر دوں، کہیں یہ بات میں تیرے سامنے بیان کر دوں اور میرے پروردگار عالم کی شکایت نہ ہو جائے۔ جب تک میرا مولا مجھے حکم نہ دے تب تک میں نہیں بتا سکتا۔ اس وقت ہمارے آقا کے آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس وقت آقا دو جہاں نے فرمایا، عائشہ، جب میں مکے میں نبی بنایا گیا، میں نے لوگوں کو گھر پر جا جا کے دعوت دی، لوگوں کے ٹھوکرے کھا کھا کر دعوت دی، اور مجھے امید تھی مکے میں کسی نے میری دعوت کو قبول نہیں کیا، تو میں طائف میں گیا اس امید کو لے کر کہ وہاں میرے رشتہ دار رہتے ہیں، اگر مکے والوں نے میری باتیں نہیں سنی تو وہاں کے لوگ کم سے کم باتیں تو سن لیں گے، ارے باتیں نہ سنی تو کم سے کم مجھے پناہ تو دے دیں گے۔ طائف اللہ کے رسول گئے ہیں۔ آج میں میرے دوستو، آپ نے تو فضائل اعمال میں قصہ پڑھا، لیکن آپ تاریخ کی کتابیں پڑھ کر دیکھو، آج آپ نے سنا کہ اللہ کے رسول طائف گئے، کیسے گئے؟ 8 دن کا راستہ ہے، پہاڑی راستہ ہے، اللہ کے رسول اپنے نازک قدم سے چلتے تھے، پاؤں پکڑ کر بیٹھ جاتے، پھر نازک قدم سے چلتے، پاؤں پکڑ کر بیٹھ جاتے، اور 8 دن کے بعد پہنچے ہیں امید کو لے کر کہ وہاں کلمہ پڑھ لیں گے لوگ، وہاں ایمان قبول کر لیں گے لوگ، وہاں میرے رشتہ دار ہیں، وہاں میرے محسن ہیں۔ لیکن ان لوگوں نے ایمان قبول کرنے کے بجائے اللہ کے رسول کے ساتھ جو معاملہ کیا وہ آپ جانتے ہیں۔ کیا معاملہ کیا؟ پتھروں سے مارا ہے، آپ کے پاؤں لہو لہان کر دیے، آپ کو اتنا مارا، بلکہ الکمال کے مصنف ابن عسیر لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول کو ہر طرف سے پتھر پڑتے تھے، اور آپ نے کہا کہ او طائف والو، آپ مجھے مارنا چاہتے ہو مار لو، لیکن میری بات تو سن لو کہ میں آپ کو کیا پیغام دینے آیا ہوں، میں آپ لوگوں تک کیا بات پہنچانے آیا ہوں، میری بات تو سن لو۔ اس وقت اللہ کے رسول کا جب یہ عالم ہے، فرشتے دیکھ رہے ہیں، الہ العالمین سے شکایت کر رہے ہیں، فرشتوں میں شور ہو گیا ہے کہ آج اللہ کے محبوب کے ساتھ کیا سلوک کیا گیا ہے، آج اللہ کے محبوب کو کیسا رسوا کیا گیا ہے، آج اللہ کے محبوب کو کیسا ذلیل کیا گیا ہے۔ اس وقت فرشتوں نے اجازت مانگی، اللہ اگر اجازت دے دے تو ان طائف والوں کو ختم کر دیا جائے۔ اللہ رب العالمین کا جواب سنو، میرے فرشتوں، میری طرف سے تمہیں فل اجازت ہے، فل پرمیشن ہے، لیکن ایک بات سن لو، اگر ان طائف والوں کی کارروائی شروع کرنے سے پہلے، ان طائف والوں کو عذاب دینے سے پہلے، میرے محبوب سے بھی مشورہ لے لینا، میرے محبوب سے بھی پوچھ لینا کہ میرے محبوب کی کیا رائے ہے۔ اس واقعے سے یہ معلوم ہوا کہ اللہ نے فرشتوں کو یہ سبق دیا کہ میرے فرشتوں، تم لوگ یہ سمجھتے ہو کہ میرے محبوب دشمنوں سے بدلہ لے کر خوش ہوتے ہیں، لیکن یہ بات ہرگز نہیں ہے۔ میرے محبوب دشمنوں سے بدلہ لے کر خوش نہیں ہوتے ہیں، بلکہ دشمنوں کو معاف کر کے خوش ہوتے ہیں۔ اگر ہم نے دعوت کی محنت کی ہے، اگر ہم نے کلمہ اللہ کو پھیلانے میں مجاہدہ کیا ہے، مشقت برداشت کی ہے، آج بھی اللہ وہی عزت کی چوٹیوں پر پہنچائے گا، اور سب سے بڑا فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ بردباری کا جذبہ، حلم کا جذبہ ہمارے اندر پیدا ہوگا۔ خیر، اس محنت میں سب انشاءاللہ کوشش کرتے رہیں گے۔ ارے بولو، کرو گے انشاءاللہ؟ مشورے میں پابندی سے پہنچنا، جمعرات کے استیمے میں پابندی سے پہنچنا، پہنچو گے انشاءاللہ؟
दूसरी एक बात है मेरे प्यारे दोस्तों, वक्त ख़त्म हो चुका है। एक बात है, नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करोगे इंशाल्लाह। अरे बोलो, नमाज की पूरी पूरी पाबंदी करोगे इंशाल्लाह। अल्लाह हम सबको कहने सुनने से अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दुआ अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुन्नत है।